عدالتی انصاف نہیں معاشی انصاف نہیں. کچھ مایوس نہیں ہوئے کیونکہ شوکت خانم میموریل ہاسپٹل کی جو کیمپین تھی اس میں جو لوگوں کا فیڈ بیک تھا اس سے یقینی طور پر آپ کو اندازہ ہوا ہوگا کہ آپ کے لیے کامیابی کچھ مشکل نہیں ہے سیاست میں, لیکن عملی طور پر ایک سیاستدان کے طور پر ریکگنائز ہونے کے باوجود وہ جو ٹارگٹ ہوتا ہے گورنمنٹ میں آنا یا اس طرح سے حکومتی ایوانوں میں بیٹھنا, وہ ابھی تک شاید حاصل نہیں ہو سکا, تو کچھ نا امیدی اور مایوسی نہیں آئی اندر؟ دیکھیے, سب سے پہلے تو کامیابی تو وہ ہوتی ہے آپ کے ایمز اور آبجیکٹیوز کے مطابق. اگر میرا ایم صرف یہ ہوتا کہ میں وزیر بن جاتا یا میں بھی تھوڑی سی سیٹیں پارلیمنٹ لے کے اپنی وزارتیں لے لیتا, اقتدار کا حصہ بن جاتا, تو وہ تو راستہ ہمیشہ میرے لیے کھلا تھا. بلکہ مجھے 1988 میں سب سے پہلے پالیٹکس میں, تو میں 96 میں آیا ہوں, 88 میں جنرل ضیاء صاحب نے مجھے پہلے منسٹرشپ آفر کی, پھر 93 میں مجھے منسٹرشپ آفر ہوئی, پھر ہم 97 میں اقتدار کا حصہ بن سکتے تھے. پہلی الیکشن میں ہمیں سیٹیں آفر تھیں اس پارٹی سے جس نے اقتدار میں آنا تھا. دیکھیں, اگر تو میرا آبجیکٹو وزارتیں لینا ہوتا اور اقتدار میں آنا ہوتا, تو وہ راستہ, کیونکہ آپ نے جس طرح ٹھیک کہا کہ جو پبلک کا رسپانس تھا میرے لیے وہ راستہ کھلا تھا, لیکن میرا جو آبجیکٹو ہے وہ اس سے بڑا تھا. آبجیکٹو یہ تھا کہ پاکستان میں ایک سوشو اکنامک چینج لے کے آنا, یعنی کہ اس ملک کا جو نظام ہے اس کو چینج کرنا, اس کو ایک حقیقی جمہوریت کی طرف لے کے جانا, جدھر عدل اور انصاف کا نظام ہو. عدل اور انصاف کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ سب کو اپرچونیٹیز ملے, ایک چھوٹے سے طبقے کو اپرچونیٹیز نہ ملے. آج پاکستان کے اندر آپ یہ دیکھیں کہ جو ہماری میجورٹی ہے وہ اوپر ہی نہیں آ سکتی, کیونکہ ہم نے تعلیم کا نظام ہی ایسا بنا دیا ہے کہ جو غریب ہے وہ غریب ہی رہے گا, جو چھوٹا سا طبقہ ہے وہ امیر تر ہوتا جائے گا. تو اس لیے جو میرا آبجیکٹو تھا وہ سیدھی وزارت لینے سے نہیں ملنا تھا. وہ جب تک کہ پاکستان میں ایک آئیڈیا کو پھیلاؤں نہ, لوگوں کے پاس آئیڈیا نہ لے کے جاؤں, عوام کی طاقت سے جب تک پوری طرح اوپر نہ آؤں, تب تک میں اس پہ نہیں پہنچ سکتا جو میرا آبجیکٹو ہے. تو اگر آپ کہتے ہیں کہ سیاست میں کامیابی نہیں ہوئی, میں سمجھتا ہوں کہ جو میرے آبجیکٹیوز ہیں اس کے مطابق میں ٹھیک جا رہا ہوں. اگر وزارتیں لینی تھی, جس طرح آپ دیکھ لیں گے جو کاف لیگ بنی ہے, ساری ایک پارٹی, لوگوں کو پارٹیوں سے نکال کے ایک اقتدار کی پارٹی میں پہنچا دیا, ایک سال میں پارٹی بنی اور ایک سال میں اقتدار میں آ گئی. لیکن یہ پارٹی اس ملک میں کوئی چینج نہیں لا سکتی, یہ کچھ کر بھی, یہ چاہیں بھی تو کچھ نہیں کر سکتے, کیونکہ ان کے پاس پاور ہی نہیں ہے. یہ پبلک کی پاور سے نہیں آئے, یہ اسٹیبلشمنٹ کی پاور سے آئے ہیں.